خداوند کے نام کی تعریف ہو. I want to pray for everyone here. میں آپ سب کے لیے جو یہاں پر موجود ہیں دعا کروں گا. I want you to follow instruction. This is important. میں آپ کو یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ جیسے میں آپ سے کہوں کہ اس طرح دعا کریں تو آپ ان ہدایات کے مطابق دعا کریں. Please do not rush the stage. اس لیے آپ سامنے بھاگنے کی کوشش نہ کریں اسٹیج کی طرف. Do not push your way. اس لیے ایک دوسرے کو بھی ادھر ادھر نہ ہلائیں. God wants things to be in order. کیونکہ خداوند ہر ایک چیز کو ترتیب کے ساتھ دیکھنا چاہتا ہے. We want to pray for you. We want to anoint you. We want to bless you. ہم آپ کے لیے دعا کرنے جا رہے ہیں. ہم آپ کے لیے خدا کے تازہ مسا کو مانگنے جا رہے ہیں اور آپ کے لیے برکت چاہیں گے. I want you to raise your hands and prepare. میں یہ چاہتا ہوں کہ اپنے ہاتھوں کو بلند کریں اور اپنے آپ کو تیار کریں. To receive what God has for you. کیونکہ خداوند جو کچھ آپ کے لیے کرنے جا رہا ہے اس کے لیے اپنے آپ کو بھی تیار کر لیں. Hallelujah. خداوند کے نام کی تعریف ہو. Our Father God. اے ہمارے وفادار آسمانی باپ. Hallelujah. خدا کے تیرے نام کی تعریف ہو. Hallelujah. Hallelujah. Praise Jesus. سب اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر آنکھیں بند کریں اور دعا کریں اور خدا سے کہیں کہ اے خداون میں تیار ہوں. جیسے کہ تیرا بندہ سیموئیل تیار تھا وہ یہ کہتا ہے اے خداون فرما تیرا بندہ سنتا ہے اور اس کے بعد خدا نے اس کی آواز کو سنا. تو اسی طرح جیسے ہننا اس کی والدہ وہ رو رو کر گروزاری کرتے ہوئے اپنے ہی دل میں دعا مانگ رہی تھی خدا نے اس کے دل کی آواز کو سن لیا. پائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ بہت ہم لیٹ ہو گئے ہیں تو ہم صرف دعا ربانی کریں گے. آئیے پائی صاحب کے ساتھ. Hallelujah. Praise the Lord. ہم آپ کے لیے دعا کریں گے. آپ اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں. خدا انگریزوں کا خدا نہیں ہے. خدا کسی کا طرفدار نہیں ہے. ہم آپ کے لیے دعا کریں گے کیونکہ 11 بج رہے ہیں. میں نے نکال کر ترتیب کا خدا